سجاد علی ٹی وی دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستو، پاکستان کا اس وقت دنیا میں غریب ممالک میں 53 نمبر پر شمار کیا جاتا ہے اور آبادی کے لحاظ سے چھٹا بڑا ملک ہے۔ پاکستان میں حکومتوں کی بدعنوانی اور لوٹ کھسوٹ کی وجہ سے ملک کی 3/3 آبادی غریب سے غریب تر ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی دولت چند ہاتھوں میں سمٹتی جا رہی ہے، امیر امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے، جبکہ غریب غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ دوستو، پاکستان کے 5 مشہور ترین آدمیوں کے بارے میں آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کون ہیں اور ان کے پاس کتنے اثاثہ جات موجود ہیں۔ لیکن ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں اپنے تمام نئے دیکھنے والے دوستوں سے مؤدبانہ گزارش کروں گا، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سجاد علی ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ میں موجود گھنٹی کی علامت کو بھی دبا دیجیے تاکہ معلومات اور تفریح پر مبنی کوئی بھی ویڈیو آپ دوستوں سے کہیں مس نہ ہو جائے۔ دوستو، پہلے نمبر پر شاہد خان۔ شاہد خان اس وقت پاکستان کے امیر ترین افراد میں سے پہلے نمبر پر ہیں۔ شاہد خان پاکستانی نژاد امریکی بزنس مین ہیں اور امریکہ میں رہائش پذیر ہیں۔ شاہد خان 1950 کو پاکستان ہی میں پیدا ہوئے۔ شاہد خان 8.7 ارب ڈالر کے ساتھ پاکستان کے سب سے زیادہ امیر ترین انسان ہیں۔ دوستو، دوسرے نمبر پر آتے ہیں انور پرویز۔ دوستو، پاکستان میں امیر ترین افراد کی لسٹ میں انور پرویز دوسرے نمبر پر ہیں۔ دراصل یہ ایک پاکستانی نژاد برطانوی بزنس مین ہیں۔ یہ بیسٹ وے کے فاؤنڈر اور چیئرمین بھی ہیں۔ بیسٹ وے پاکستان میں کام کرنے والی ایک بڑی سیمنٹ فیکٹری ہے۔ اس کے علاوہ ان کے ملک میں 5 سے زیادہ کیش اینڈ کیری بھی ہیں۔ ان کے پاس اس وقت 3.4 ارب ڈالر کے اثاثہ جات موجود ہیں۔ دوستو، تیسرے نمبر پر آتے ہیں میاں محمد منشا۔ پاکستان کے امیر ترین افراد میں تیسرا نمبر میاں محمد منشا کا ہے۔ میاں محمد منشا 1947 کو لاہور میں پیدا ہوئے۔ یہ پاکستان کے ایک بڑے بزنس ٹائکون کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ میاں محمد منشا ایک بہت انویسٹر بھی ہیں اور نشاد گروپ آف انڈسٹری مسلم کمرشل بینک کے CEO بھی ہیں۔ ان کے پاس اس وقت 2.6 ارب ڈالر کے اثاثہ جات موجود ہیں۔ میاں منشا کو 2004 میں پرویز مشرف کی جانب سے ستارہ امتیاز بھی دیا جا چکا ہے۔ دوستو، چوتھے نمبر پر آتے ہیں ملک ریاض۔ پاکستان کے امیر ترین افراد کی فہرست میں چوتھا نمبر ملک ریاض کا ہے۔ ملک ریاض ملک کے خیراتی کاموں میں سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ انہوں نے ملک کے بڑے بڑے شہروں میں بحریہ دسترخوان کے نام سے لنگر خانے بنوا رکھے ہیں، جہاں غربا کو 3 وقت کا کھانا دیا جاتا ہے۔ ملک ریاض ریئل اسٹیٹ کی کاروبار سے منسلک ہیں۔ ان کا ریئل اسٹیٹ کا پروجیکٹ ایشیا کا سب سے بڑا پروجیکٹ ہے۔ اس پروجیکٹ کا نام بحریہ ٹاؤن ہے۔ ملک ریاض کے پاس اس وقت 2 بلین ڈالر کے اثاثہ جات موجود ہیں۔ دوستو، پانچویں نمبر پر آتے ہیں آصف علی زرداری۔ پاکستان کے امیر ترین افراد میں آصف علی زرداری 5ویں نمبر پر ہیں۔ آصف علی زرداری سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کے شوہر بھی ہیں اور پاکستان کے سابقہ صدر بھی۔ آصف علی زرداری 1955 میں پیدا ہوئے۔ ان کا آبائی شہر نواب شاہ ہے۔ دوستو، یہ بڑے زمیندار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بڑے بزنس ٹائکون بھی ہیں۔ ان کا کاروبار دبئی، برطانیہ اور امریکہ تک پھیلا ہوا ہے۔ آصف علی زرداری کے پاس اس وقت 1.8 ارب ڈالر کے اثاثہ جات موجود ہیں۔ دوستو، یہ تھی پاکستان کے 5 امیر ترین شخصیات پر بنائی گئی ایک معلوماتی سی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کے سبب بنی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے عزیز و احباب کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک وال پر شیئر کرتے ہوئے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ دوستوں سے جلد ملاقات ہوگی اس طرح کی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے دوست سجاد علی کو اجازت دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔